بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے ناظرین و سامعین، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو ایسے ہی خوش رکھے۔ کسی کے سر میں ہر وقت درد رہتا ہے، انہوں نے مجھے کوئی تعویذ بتا دے، تو میں نے ایک ویڈیو بنا دیا کہ اس تعویذ کو لکھ کر سر میں باندھنے سے فوراً درد ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن کوئی بھی نقوش تعویذ عمل کرنے سے پہلے کسی عامل سے اجازت لینی ضروری ہے۔ آپ بھی اس تعویذ کو یا پھر کوئی بھی عمل ہو کرنے سے پہلے اجازت ضرور لے لیں، یا پھر ہم سے رابطہ کریں، کانٹیکٹ نمبر نیچے دیا ہوا ہے، اور کسی بھی پریشانی کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے آپ کی مدد کرنے کی۔ تعویذ جیسے جیسے لکھا جا رہا ہے ویسے ہی لکھیں اور لکھ کر سر میں باندھ دیں، انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں اس کا درد ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو تمام آفتوں سے محفوظ رکھے، معمور رکھے۔ آپ بھی ہمارے لیے ہر دعا میں یاد رکھیں، اللہ آپ کے ہر دعا کو قبول و مقبول عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ ہمارے چینل میں اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیوز شیئر بھی کریں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ہمارے اس چینل میں آیورویدک، یونانی اور دعا، تعویذ، نقوشات کے بارے میں تفصیلی معلومات دی جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ، تاکہ آپ حضرات اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو آپ آخر تک ویڈیو دیکھتے رہیں، ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔